بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، میں ہوں مفتی بلال احمد قادری۔ آپ دیکھ رہے ہیں روحانی بک یوٹیوب چینل اور ہمارا فیس بک کا پیج مفتی بلال احمد قادری۔ من پسند نوکری جاب حاصل کریں، جمعے کے دن عصر تا مغرب یہ سورت پڑھیں، دولت کے خزانے مل جائیں گے۔ یہ سورت جاب کے لیے خاص کر اور دولت کے لیے بہت ہی اعلیٰ ہے۔ خاص کر میں نے اس کیوں کہا جاب کے لیے، اس لیے کہ میں نے یہ بہت سارے لوگوں، جب بھی مجھ سے کوئی پوچھتے ہیں مجھ سے کوئی انٹرویو میں کامیابی کے لیے دعا دے دیں، اچھی جاب کے لیے کوئی دعا دے دیں، من پسند جاب چاہتے ہیں وہ دے دیں، کہیں خاص جگہ جاب کرنا چاہتے ہیں اس کے لیے دے دیں، یا ہم ملک سے باہر جانا چاہتے ہیں کوئی اچھی وہاں جاب کرنا چاہتے ہیں، تو ان سب کو میں یہی ایک وظیفہ دیتا ہوں، کیونکہ اس سے طاقتور وظیفہ میں نے نہیں دیکھا۔ تو اگر یہ آپ وظیفہ کرتے ہیں، چند دن کرتے ہیں، انشاءاللہ العزیز اس سے تو ایک تو آپ کی دولت میں اضافہ ہوگا۔ وہ لوگ جو کاروبار کرتے ہیں، جن کے کاروبار میں تنگی ہے، جن کا کاروبار ڈاؤن جا رہا ہے، جن کے کاروبار کو نظر لگ چکی ہے، جن کے کاروبار کو گرین لگ چکا ہے، جن کا کاروبار نہیں چل رہا، طرح طرح کے حربے بھی کر رہے ہیں لیکن کاروبار نہیں چل رہا، ان کو چاہیے کہ عصر تا مغرب یہ سورت پڑھیں، خود پڑھیں، گھر کی خواتین پڑھیں، کاروبار دن دگنی رات چگنی ایسی ترقی کرے گا کہ آپ نے خواب میں بھی نہ سوچا ہوگا۔ لیکن ہے کون سی صورت ہے، اس کی تفصیل اسی ویڈیو کے اندر آپ کے سامنے شیئر کروں گا۔ آپ سے گزارش کروں گا ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل پہ نہیں ہے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ ضرور کیجیے گا، ساتھ لگے بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیے گا تاکہ آنے والی تمام لیٹسٹ ویڈیوز آپ کو وقت مل سکے۔ اگر آپ ہمیں فیس بک پر دیکھ رہے ہیں، ہمارے اس فیس بک پہ مفتی بلال احمد قادری، اس کو فالو ضرور کیجیے گا۔ اجازت کے لیے کمنٹ میں اللہ لکھیے گا، اور خاص اجازت کے لیے اس ویڈیو کو جسٹ لائک کیجیے گا، ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا ود آؤٹ اسکرپٹ ویو ہے۔ عمل پر جائیں گے لیکن اس سے پہلے ایک دعا کریں گے، دعا پر امین ضرور کہیے گا، کمنٹ میں امین لکھیے گا، زبان سے دل سے کہیے گا۔ اگر آپ بھی اپنے لیے خصوصی دعا کرانا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کیجیے، نیکسٹ ویڈیو میں آپ کی دعا ضرور کی جائے گی۔ کہتے ہیں السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، میرا نام اقصا عدنان ہے، پلیز میرے لیے دعا کریں کہ میرا گھر اچھی قیمت میں سیل ہو جائے اور آگے بھی اچھا سا گھر مل جائے، آمین، اور یہ کام بہت جلدی ہو جائے، جزاک اللہ۔ تو ان کے لیے دعا ہے اللہ تعالیٰ ان کے گھر کو اچھی قیمت پر سیل فرما دیں، اور سیل ہونے میں جو رکاوٹیں ہیں اللہ تعالیٰ اس کو دور فرما دیں، اچھے گھر کیسے عطا فرما دیں کہ جو یہ قیمت لگایا اسی قیمت کے اوپر ان کا گھر بک جائے، اور آگے بھی ان کو اچھا سا گھر مل جائے، سکون والا گھر مل جائے، جہاں اپنی باقی ماندہ لائف کو ہنسی خوشی کے ساتھ جو ہے وہ گزاریں۔ اللہ تعالیٰ ان کی اس مراد کو پورا فرمائے، حاجت کو پورا فرمائے، خواہش کو پورا فرمائے۔ اور جتنے لوگ ہیں، بہت سارے لوگ پراپرٹی کے حوالے سے بات کرتے ہیں کہ زمین نہیں بک رہی، مکان نہیں بک رہا، پلاٹ نہیں بک رہا، اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانی فرمائے، اور سب کو اچھی اچھی قیمتوں پر ان کے مکان ہو، اور ایسی قیمت جو وہ خود منہ سے بولیں آگے لینے والا اس چیز کے اوپر جو ہے وہ مان کر ان کی زمین کو لے لے۔ اللہ تعالیٰ ان کی آنے والی زندگی کو خوشیوں سے بھر دے، اللہ تعالیٰ ان کی آنے والی زندگی کو بہترین کر دے، اور آنے والی زندگیوں میں اللہ تعالیٰ ان کو خوشیاں نصیب فرما دے، آمین سم آمین یا رب العالمین۔ تو چلتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف، اور جمعرات کے دن آپ نے یہ سورت پڑھنی عصر کی نماز کے بعد، اور عصر کی نماز پڑھیں، عصر کی نماز پڑھنے کے بعد آپ نے 7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، جو ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اچھا، اس سورت کو آپ ہر روز ہر نماز کے بعد 41 ٹائم بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن جب آپ نے عصر کے ٹائم پڑھنی، جمعرات کے دن ہی پڑھنی، آپ نے کہیں انٹرویو دیا ہوا ہے، کہیں جاب کرنا چاہتے ہیں، کہ خاص جگہ آپ چاہتے ہیں کہ یار وہاں پر میری نوکری، اگر آپ اس میں پروموشن بھی چاہتے ہیں، یا آپ کہیں ایگزٹ کرنا چاہتے ہیں، ایک جگہ کر رہے ہیں لیکن اس جگہ سے دوسری جگہ جانا چاہتے ہیں، تو تب بھی یہ عمل کر سکتے ہیں، اور خواب کے گھر کی خواتین بھی اپنے مردوں کے لیے اس عمل کو کر سکتی ہیں۔ اور یہ کون سی صورت ہے، تیسرے پارے کے اندر آخر میں آتی ہے سورۃ النص۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون في دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک واستغفر انہ کان توابا۔ یہ پڑھنی ہے، پڑھنے کے بعد آپ نے کتنی مرتبہ پڑھنی ہے، 179 179 مرتبہ پڑھنی ہے، پھر اللہ کے حضور ہاتھ اٹھا کے دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ 7 دن 11 دن پڑھیے گا، اور رزلٹ انشاءاللہ پھر دیکھیے گا، جہاں جہاں دی ہیں نا ہر جگہ سے ایک کال آ جائے گی، پھر خود سوچیں گے یار کہاں کروں جاب، کہاں نہ کروں میں۔ ضرور اس پر عمل کیجیے گا، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ ملتے ہیں پھر کسی اچھی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، اور اس عمل کو آپ جمعرات کے دن کریں، اور اس طرح جمعرات سے آگے 7 دن 11 دن بھی اس عمل کو کر سکتے ہیں، اور ہر نماز کے بعد 41 ٹائم بھی اس عمل کو آپ کر سکتے ہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔